पानी जरा मंगवा। बिस्मिल्लाह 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 खैर बिस्मिल्लाह जनाब बिस्मिल्लाह खैरियत ना ठीक नहीं तबीयत बड़ी खराब मेरा इजाजत इजाजत मुअज्जज़ हज़रात इजाजत ला हौल वला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलीयिल अज़ीम أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم میرے انتہائی محترم معظم محتشم حضرات گرامی جڑے روشن چہرے تابندہ چہرے مخلصین مومنین اس پاکیزہ بد مچ میں فقیر دے سامنے تشریف فرماؤ میں فقیر دی حسب عادت حسب معمول بڑی مؤدبانہ درخواست ہے کہ مومنین و مومنات حاضرین و حاضرات جتھے جتھے تشریف فرماؤ اک بار پورے خشوع و خضوع دے نال شوق اور شغف دے نال محبت خلوص عشق اور جذبات دا مظاہرہ کر دی ہوئی پورے بلند آواز دے نال مل جل کے ہم نوا ہو کے سرکار آل بیت اطہار دی پاک ذات تے ایک چھڑک دی ہوئی صلوات پڑھو عرض کرنے کہ بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے مومن تے دل دی آواز تو میں ابتدا کر رہے ہیں تھوڑے دل دی آواز تھوڑے پاکیزہ جذبات دی ترجمانی بہت خوبصورت اجتماع اور میرے سجے کھبے بہت بہت عظیم شخصیات میرے برادر خرد جناب مشتاق حسین شاہ صاحب پھر میرا بیٹا کامران عباس پھر میرے بھائی جناب خان صاحب اور دیگر جناب ملک ورید حسین صاحب اور دیگر میرے بیٹے محسن اور دیگر جنہیں حضرات تشریف فرمانے انہا سب دی موجودگی میرے واسطے نیک فعل ہے تو عرض کر رہے ہیں کہ بے خبر ہو کے زمانے کی سبھی یادوں سے دین کے سلطان تیری یاد میں کھو جاتے ہیں دین کے سلطان تیری یاد میں کھو جاتے ہیں اور دل جو کہتا ہے چلو خواب میں جنت دیکھیں تو ہم کیا کرتے ہیں دل جو کہتا ہے چلو خواب میں جنت دیکھیں ہم مدہ خانے کی دہلیز پہ سو جاتے ہیں پیارے دوستو شریفوں دی اولادوں علماء کرام دیا جھولیاں پروش پان دی سعادت حاصل کیتی ہے اور اس لئے نال نال فقیر دی صحبت تو بھی فیض یاب ہے سچیاں دے دربار سچی گل کرندہ آدیاں انتہائی تکلیف دے وچ میں اپنے پیارے بیٹے قاضی تے سرخرو ہون واسطے دربار حسین بیٹھایاں امام زمانہ دے دربار سچ آکھ رہے ہیں کہ میں سرخرو ہون واسطے
بڑے مشکل حالات تہاڈے چہرے دا دیدار کرن واسطے حاضر ہوئے. قصیدہ شروع کر دیا زیادہ نہیں، لیکن صرف گزارش ہے، میں کوئی تھوڑے واسطے پرایا نہیں، تسی میرے واسطے بیگانے نہیں. اگر آکھاں تو این حق ہو سی کہ عمر گزری ہے اسی دشت کی سیاہی میں، تجربات اور مشاہدات دی دنیا جو گزر کے اس سن تک پہنچا، ایویں نہیں پہنچا. زاکری نے عزام نے جڑے موجود نے سن رہے نے، جڑے نہیں انہوں دی کن سن رہی ہے، میں نو بڑا احترام دیتا ہے، میں انہوں دی طرفوں بڑا مطمئن ہوں، میں نو بڑی عزت ملی ہے بس میں زاکری نے چھ خصوصاً جوان سال بچیاں نے، میں نے واسطے دعا گو ہاں. اور اس وقت میری ادنا شخصیت یہ تقاضا کر دی ہے کہ جتنے ابھر دے جوان سال زاکرین جہے کہ نام وری دے آسمان دے پاسے تیزی دے نال پرواز کر دے نظر آ رہے ہیں، میں انہوں دی صحت و سلامتی عزت و سرفرازی واسطے دربار حسین سچے دل نال دعا گو رہا ہوں. میں اپنی موت تو پہلے نہ سب نو انتہائی کامیاب دیکھنا چاہنا. گزارش ہے اگر میری کیتی ہوئی غلط دل نو لطف آوے، ذہن قبول فرماوے، تو پھر نظر مولا نیاز حسین زبان بخل نہ فرمانے. ذرا میں نو حوصلہ دینا، دیکھ رہے ہو میری کیفیت. ویسے بھی میرا توڑا ایمان ہے کہ ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے. ذکر حیدر سبھی چہروں کو نشان دیتا ہے، نور مومن کو منافق کو دھواں دیتا ہے. اور میری ایک درخواست ہے، تلقین ہے، گزارش ہے، عرضداشت ہے، وہ کیڑی کہ اپنے لب سنگے درے شاہ پہ ملتے رہیے، کیوں یہ وہ پتھر ہے جو گنگے کو زبان دیتا ہے. وعدہ کیتا ہے، قصیدہ شروع کر دیا. میرے دو بچے، ایک دے گھر وچ تے سکے، یعنی اس دی بیگم دے سکے بھائی دی شادی ہے، دوسرے بچہ ٹائیفائیڈ دا شکار ہے، لیکن میرے نال بہت خوبصورت شخص موجود ہے. میرا پوتا میرے نال آج موجود ہے، اس کی بجائے انصر امام دا بیٹا میسم، خصوصاً میرے واسطے میری نصرت واسطے. تو آج دی میری پہلی نظم جڑی تہاڈے درمیان بہت پسندیدگی دی حامل ہوئی ہے، وہ ایک پیغام ہے جدید دور دے تقاضے نو سامنے رکھ رہے ہوئے ہیں، موجودہ دور دی ضرورت ہے تے جس دور جو میں گزر رہا ہوں. میں اپنی کوئی پوچھے بھی تو میں اپنی عمر نہیں دستا، اس لیے دو وجہ لے. پہلے تے ہے کہ شاید اس نو یقین ہی نہ آوے، دوسرا ہے کہ کتے مینوں نظر نہ لگ جائے، میں نظر تو بچ لوں. اگر کوئی زیادہ اصرار کرے تو میں ایک شعر پڑھ دینا کہ عمر تو اتنی عطا کر میرے فن کو خالق، عمر تو اتنی عطا کر میرے فن کو خالق، میرا دشمن میرے مرنے کی خبر کو ترسے.
واہ واہ واہ. آج میرا پہلا پیغام ہے، ایک نظم ہے، ایک سلام ہے جس کو میں قصیدے پیش کر رہا ہوں. دور حاضر کا تقاضا ہے، گر قبول افتد رہے عز و شرف. جڑے فن شاعری دی رموز تو واقف و آگاہ نے، علم لسانیات یعنی زبان دانی دے علم تو آگاہ نے، وہ جانتے نے کہ شعر دے وچ محاورے دا استعمال ایک خوبصورت اور مشکل سند تصور کیتی جاندی. محاورہ ہے سر اٹھانا. عام تسی زبان استعمال کر دیو، کوئی آدمی بڑا صاحب اقتدار ہوئے، امیر ترین شخص دولت ہو، سربت دے حوالے نال وڈیرا ہوئے، کسی عہدے منصب دے حوالے نال وڈیرا ہوئے، علم و حکمت دے حوالے نال وڈیرا ہوئے، روحانیت دے حوالے نال کوئی وڈیرا ہوئے، تے تسی آخدے ہو کہ فلاں بندہ اتنا قداور ہے، اتنا وڈیرا ہے کہ کوئی بندہ اس دے سامنے سر نہیں اٹھا سکتا. سر اٹھان دا مطلب سمجھ گئے ہو کہ تمام اس دے سامنے کمزور نے. میں شعراء کرام ذاکرین دی موجودگی وچ، میرے بھائی بھی بیٹھے نے اپنے، اسناد شاہ صاحب بہت بڑے عزادار اور بڑے عاشق مولا، میں محاورے دا استعمال کیتا ایک شعر وچ. پہلے مصرے وچ شعر دو مصرے تے مشتمل ہوندا ہے، مصرے اول مصرے دو. پہلے مصرے وچ میں دعویٰ کر رہا ہوں، دوسرے جو دی دلیل پیش کر رہا ہوں، اور اس دی بنیاد تے فوراً قصیدہ پڑھ. میں عرض کر رہا ہوں، توجہ فرمانا، اگر میری کی میں آگے دوہرا رہا جملہ، میری کمزوری نو تواڈی محبت نے دور کرنا ہے. زبان بخل نہ فرمائے. محاورہ ہے سر اٹھانا، دعویٰ ہے کہ کوئی اٹھائے گا سر. پوری توجہ، کوئی اٹھائے گا سر کیا حسین کے آگے. کوئی اٹھائے گا سر، یہ کیا جڑا ہے نا، زبان دانی نو سمجھن والے جانتے نے کیا نفی دا ہے، یعنی ایسا ممکن ہی نہیں، کوئی اٹھا سکتا ہی نہیں. پانی منگوایا. کوئی اٹھائے گا سر کیا حسین کے آگے. ان دلیل پیش کر دے بھائی، دعوے تو دلیل خوبصورت ہے. کوئی اٹھائے گا سر کیا حسین کے آگے، ارے نبی کی ذات تو سجدے سے سر اٹھا نہ سکی. گل ہے، میں سجدہ ہے رسول دی گل کیتی ہے. دو شعر پیش کر رہا ہوں. کرتے نہ اہل بیت جو نصرت نماز کی، کرتے نہ اہل بیت جو نصرت نماز کی، اٹھ جاتی کائنات سے عظمت نماز کی. اور شعر ہے تہاڈی توجہ دلائے کہ جن کے گھروں میں ہوتی نہیں مدرسے حسین، اچھا جن کے گھروں میں ہوتی نہیں مدرسے حسین، ارے کس منہ سے کرتے ہیں وہ نصیحت نماز کی. کس منہ سے کرتے ہیں وہ نصیحت نماز کی، اور آئے حسین پشت نبی پر صرف اس لیے.
آئے حسین پشتے نبی پر صرف اس لیے تاکہ زمانہ دیکھ لے صورت نماز کی ہے. ایک درود پڑھ لو بلند آواز نال محمد اتنے کرو پر. پیچھے مائک ہے دعا فرمانا. میں اپنا سوتر کہہ رہا میرے دوستو پوری توجہ ہے. شروع کر رہا ہوں. میرا پیغام ہے دور حاضر دے ہر کسو نہ کسے. ہاں بھائی حسینیت کا مصلی بچا مصلی پر مہربانی. ہاں بھائی حسینیت کا مصلی بچا مصلی پر حسینیت کا مصلی حسینیت کا مصلی بچا مصلی پر حسینیت کا مصلی بچا مصلی پر حسینیت کا مصلی بچا مصلی پر. میرا پیغام ہے حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر. نتیجے ملسی کیوں؟ کیا ملسی؟ کیا بات نتیجے دے غور ہوئے کیوں میں عرض کی تھے. ہاں بھائی حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر حسینیت کا مصلی بچھا مصلی پر کہ ہم کلام ہو تجھ سے خدا مصلی پر حسینیت بسم اللہ مولا سلامت آباد رکھے. پہلا شیر جس خوبصورتی دے نال تسی یہ شیر سماعت فرمایا میں کوئی وضاحتی بیان دی قدم ضرورت نہیں سمجھدا. شیر دی زبان نال ہم کلام عرض کر رہے ہاں بھائی نماز کے لیے بلکہ آدر شاہ پر نماز کے لیے حر بن کے آ حر بن کے آ در شاہ پر. ہاں بھائی نماز کے لیے آدر شاہ پر نماز کے لیے بن کے آدر شاہ پر دکھائی دے گی تجھے کربلا مصلی پر. دو اشعار وچ بہت خوبصورتی نال میری توقع تو ود کے تساں سماعت فرمائے نے. ہن میں اس سے ہی گل نوں اس سے پیغام نوں ذرا کھل کے پہلے میں اشارے اور کنائے نال گل کیتی ہن میں اس سے پیغام نوں ذرا کھل کے عرض کر رہا میرا مقصد کیا ہے میرا پیغام کیا ہے. ہاں بھائی اگر علی تیری نمازوں میں جاگنا میرے جملے
بڑی مہربانی بہت مہربانی ہاں بھائی اگر علی نہیں ہے تیری نمازوں میں اگر علی نہیں ہے تیری نمازوں میں بتا تو ڈھونڈتا پھرتا ہے کیا مصلی پر سبحان اللہ اور منشاہِ خدا بھی ہے مسجد میں پار علی مولا اگر جنت میں جانا ہے سبحان اللہ ٹھیک ہے جناب سبحان اللہ سبحان اللہ بسم اللہ السلام علیکم ان کو دکھائی نہیں دیتا اپنے دور کا اپنے دور کا اپنے دور کا اپنے دور کا میں حکم ہے اس سے پڑھ لو پھر آواز ہے کہ اس میں دوبارہ جی بسم اللہ تواڈے پاکی دا جذبات دی کیا بات ہے قدردانی کر دیا ہوں ہاں بھائی دیکھو ایک ہوندا ہے پیغام پہنچانا چند لفظاں تے مشتمل ایک گل ہوندی ہے تواڈے ایک ہوندا ہے اس پیغام پہنچان دے واسطے لہجہ کیڑا اختیار کیتا ہے سبحان اللہ توجہ رکھنا لہجے تے غور ہاں بھائی اگر علی نمازوں میں اگر علی نہیں ہے تیری نمازوں میں بتا تو ڈھونڈتا پھرتا ہے کیا مصلی پر اگلا شعر سنو اس تو خوبصورت مادا تواڈے پاکی دا جذبات دی قدر ہے لیکن ہن اے شعر جڑا آخری میں پیش کر رہا اس شعر دے وچ میں ہور بھی اظہار شدت نال کیتا ہے توجہ رکھنا اور اس لہجے تو بھی غور فرمانا ہاں بھائی علی کو چھوڑ کے سجدے نہ کیجیے للہ بہت مہربانی میں دیکھ رہا ہوں ہن اس دے نتیجے میں کیا آکھ رہا ہوں مصرے تے غور ہاں بھائی علی کو چھوڑ کے سجدے نہ کیجیے للہ علی کو چھوڑ کے سجدے نہ کیجیے للہ خدا کے ساتھ نہ کیجیے دگا مصلی جی ممنون متشکرہ سمیم قلب تو
کہ تسی میری کمزوریاں نو یکسر نظر انداز کر کے اپنے مرشد دے نام نو میری زبان ناقص جس خوبصورتی نال سماعت کیتا۔ ہن ایک فرمائش آ گئی ہے، ہن تہاڈے حکم دی میں تعمیل کرنے، میرے شیڈول تے قسم نہ آئی۔ موضوع ہے اصلاح امام زمانہ، میرا ہے جتنے موضوعات میں لکھ چکا تو پڑھ چکا اس سے میرے محبوب ترین موضوع ہے امام زمانہ۔ اور سے میں اردو اور پنجابی نے کافی نظمہ لکھ چکا، خصوصاً میری ایک نظم جڑی شاید ابد تک بھی جب تک مومن زندہ ہے یہ نظم بھی زندہ رہتی۔ اس سے میں مطلع چ اپنے مرشد و مولا دے نال بڑی بے تکلفی دی لوڑ دی مان دی زبان اختیار کی، اور اس زبان میری قوم دے ذہین سخن شناس لوگوں نے بہت پسند فرمایا۔ مثال دے طور پہ اس کا مطلع ہے، دیکھو میرے پاس تشریف لے آ رہے نے میرے پیارے سارے اسے مقصود لے کے، وہ ہے کہ پردے میں رہنے والے ذرا سامنے تو آ، مہربانی مہربانی، جیو جی جیو سدا جیو، پردے میں رہنے والے ذرا سامنے تو آ، ہم چپ نہ ہوں گے آج شکایت کیے بغیر، مدت گزر گئی ہے تیرے انتظار میں کیا لوٹ جائے تیری زیارت کیے بغیر۔ اسی طرح اکھیاں تھک گئیاں اور اس طرح بہت ساری ہیں، لیکن آج جڑی یہ نظم ہے انتظار کے حوالے نال نہیں، اس سرکار دی آمد جس وقت سرکار امام زمانہ فرش زمین دی زینت بنے، دنیا تے سرکار دا نزول ہویا، اپنی عزتاں تے عظمتاں والی امڑی سیدہ نرجس خاتون دی پاک جھولی دی زینت بنے، تے اس وقت اس ماحول نوں، اور اس کوئی تاریخی واقعہ یا دیوچ کوئی ایسی چیز نہیں، صرف جذبات دی ترجمانی۔ اس سمیت میں سین دی ایک لوری دا ایک شعر ہے جس نوں موالیاں نے حیدر کردار نے بہت پسند کیتا، اور ہن بھی تہاڈی طرف حکم میرے تک پہنچے، جس قاضی صاحب کتنے نے قاضی صاحب، قاضی صاحب تسی میری کانڈ پیچھے بیٹھے ہو، سامنے آ جاؤ، تہاڈی فرمائش بھی ہے، سامنے آؤ۔ کوئی بھی میرا اور مہربان ہوتا میں صحیح آخر، اج جی میری کیفیت ہے نا، میں یقیناً میرا حق شرعی پہلے دوستوں پریشان نہیں ہونا، میں بہت جلدی، کیونکہ میرے تو بعد مصائب دے بادشاہ مصائب دے سمندر زاکرین تشریف فرمانے، میں تھوڑا جہا گریز دے کے مجلس نو اختتام تک لے جاؤں، اور اس ساری ذمہ داری میں انہوں نے سونپ دے، لیکن چونکہ میرے پاس سے خواہش ہوندی ہے، تمنا ہوندی ہے، میں اس نے وچ سرکار جس وقت تشریف لے اس دنیا، یہ میں موضوع پیش کرتا ہوں، میں اپنے مولا و مرشد نو جس لفظ نہ مخاطب کیتا ہے وہ لفظ ہے حسن دجانی،
حسن تمداد امام حسن عسکری حسن دجانی میں مخاطب کیتا اور سرکار دے تشریف لیاونا اس دنیا تے جس وقت جھولی دی زینت بنے یہ ہے میرا موضوع بسم اللہ گر قبول افتد ہے دو شرف ایک ملانگ ایک مولائی ایک عاشق علی پورے بلند آباد جوش و جذبات پر ہو کے اس بہت چھوٹا لوگ ہاؤ حسن دجانی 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 مطلب ذرا تھوڑا جہا طول ہے دو حصے تقسیم کر کے میں مطلب نو پڑھ سکوں تکمیل کر رہے ہیں ہاں بھائی حسن دجانی حسن دجانی حسن دجانی حسن دجانی سخی آیا بارواں سخی آیا بارواں قدم چم دھرتی شہید پشانی چمی آسماں حسن دجانی سبحان اللہ جیو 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 سبحان اللہ بہت اچھا رسوان بہت اچھی سماعت جلدی نہ گزر گیا حسن دجانی سخی آیا بارواں قدم چومے دھرتی سخی دے پیشانی چومی آسماں حسن دجانی توجہ رکھنا تکمیل کر رہے مطلب دی ہاں بھائی حسن دجانی حسن دجانی حسن دجانی حسن دجانی سخی آیا بارواں سخی آیا بارواں قدم چم دھرتی شہید پیشانی چمی آسماں سداواں میں ہپا دیا دعاواں پاک مار دیا سداواں میں ہپا دیا دعاواں پاک مار دیا جت جائی گلوری جت لوری ہوا روشن گل جہاں حسن دجانی سبحان اللہ لو بھائی لوری واسطے میری شعوری قوتاں اتنی پست نے کہ میں اس نو کہ انہاں دی محبت دا معیار کی ہے معصوماں دا سبحان اللہ اور اپنی اولاد پاؤنڈ پاؤنڈ ناصر جعفری صاحب پاؤنڈ تھوڑے نے کہ زیادہ سبحان اللہ یہ بڑا طاقتور ہے جی اچھا یہ محبت ہے جی محبت ہے جی جب بھی سب تشریف فرماؤ مزاج عالی ماشاء اللہ ماشاء اللہ جعفری صاحب بہت شخصیت نے بیرون ملک اور قوم دی جس خوبصورتی کا نمائندگی کر رہے ہیں اسی ان دے ممنون نہ مت سکے سبحان اللہ سبحان اللہ ہوں میں سین دی لوری میں آخ رہا کہ میں اس نو دی ترجمانی نہیں کر سکتا کہ وہ اپنی اولاد دے انہوں دا معیار کیا ہے انہوں دا پیار کس طرح دا ہے اس دی بلندی کیا ہے لیکن اپنی انسانی جذبے جڑے میں اس دے حوالے سے پیش کر رہا ہاں بھائی جیوے امڑی دی جولی دا کھڈاوا جیوے بسم اللہ دے پنگوڑے دا سجاوا جیوے سبحان اللہ ہاں بھائی
जीवे अमड़ी दी झोली दा किदावा जीवे बिस्मिल्ला दे पंगूड़े दा सजावा जीवे ला जिन माने झोली दा किदावा जीवे बिस्मिल्ला दे पंगूड़े दा सजावा जीवे ला जिंद माने ओ बद नजर दी नजर न लगी शाला सदा जीवे अमड़ी दे घर दा उजाला दुखे कोई ना वेखे हो तेरे संग झोली विच पाया रब खुशियां कुदम जुग जीवे आई पंद्रह सर पढ़ो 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 आखिरी शेर पूजा शार छोड़ देते ने जी बिस्मिल्लाह कोई पाउंड आ रहा सुभान अल्लाह मेरे पाउंड आ रहे मेनू पाउंडा की लोड़ है क्योंकि मैं महीने बाद फिर इंग्लैंड जा रहा सुभान अल्लाह तुहाडा बच्चा आए है चांद आए है घर मजे स्वास्थ्य अर्ज कर रहे हैं सरकार तवज्जो रखना मेरी गल सरकार तशरीफ ले आए फर्शे जमीन दी जीनत बने नाजल होए मां दी झोली दी जीनत बने ते आप दी तशरीफ आवरी दे रिस्पांस विच उस दे रिएक्शन और रद्द अमल विच वो जड़ी इंसानी सोसाइटियां दुनिया ते मौजूद ने معاشرے موجود نے آپ دی آمد دے حوالے نال انہاں سوسائٹیاں جڑے رد و بدل جڑے تغیرات تبدیلیاں آئیاں میں اس نوں پیش کیتا ہے ملنگانا زبان دے وچ ہاں بھائی بند بھوگ تے علی دیاں دکاناں ہویاں بند سارے موزیاں دیاں دبانا ہویاں سبحان اللہ ہاں بھائی بند بھوگ سے علی دیاں دکاناں ہویاں بند سارے موزیاں دیاں دبانا ہویاں آیا شیر جلی او بند بھوگ سے علی دیاں دکاناں ہویاں بند سارے موزیاں دیاں دبانا ہویاں آیا شیر جلی او آیا لیکن آج باری سلوار آیا موزی کرن آج سارے فینار آیا پا میری طرف ایک پیش آخر میری طرف ایک شیر میں اپنی طرف ایک پیش ہوں جا میں چاہ رہا آخر اور میں صرف ایک بند پڑھ دیں تاکہ تکمیل ہو جائے اس میری نظم دا عنوان ہے علی دا نعرہ میں جانا کہ جڑا مجمع تشریف فرمائے اس مجمع نو میں جانا کہ زعفران زار بنا دے تو چونکہ میری اس نظم دا عنوان ہے علی دا نعرہ ایک دفعہ میں ضرور گزارش کرسا کہ ایک ایسا نعرہ فلک شگاف نعرہ لگاؤ کہ جڑا آسمان دیا بلندیاں تک جائے
ਨਾਰਾ ਮਾਰ ਲਗਾ ਨਾ ਮੇਰੀ ਤਵੱਜੋ ਤੋਂ ਵੱਧ ਕੇ ਨਾਰਾ ਸੁਣਿਆ ਜਿਸ ਮੋਮਿਨ ਨਾਰਾ ਲਗਾਉਂਦਾ ਹੈ ਮੇਰੇ ਜੈਸੇ ਫਕੀਰ ਦੇ ਦਿਲ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਦਾ ਅਮਲ ਹੁੰਦਾ ਮੈਂ ਉਸਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਕਦੇ ਦੀ ਮਾਰਫਤ ਕਰਿਆ ਕਿ ਯਾ ਅਲੀ ਆਜ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਕੇ ਮਤਵਾਲੋ ਨੇ ਯਾ ਅਲੀ ਆਜ ਤੇਰੇ ਨਾਮ ਕੇ ਮਤਵਾਲੋ ਨੇ ਐਸੀ ਇੱਕ ਗੂੰਜ ਕੋ ਅਫਲਾਕ ਸੇ ਟਕਰਾਇਆ ਹੈ ਅਰੇ ਅਰਸ਼ੀਓ ਨੇ ਵੀ ਕਹਾ ਝੂਮ ਕੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਕਿਸ ਕੀ ਕਿਸਮਤ ਕੇ ਬਦਲਨੇ ਕਾ ਪੈਗਾਮ ਆਇਆ ਲੋ ਬਾਈ ਇਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਕਸਾਣਾ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਵਾਸਤੇ ਉਕਸਾਣਾ ਸਾਰੇ ਕੰਮ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਕਰਨੇ ਜਰਾ ਕੰਮ ਨੂੰ ਤਕਸੀਮ ਵੰਡ ਕਰ ਲੈਣੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਕਸਾਣਾ ਤਰਗੀਬ ਦੇਣੀ ਹੈ ਨਾਰਾ ਤੁਹਾਡੀ ਤਰਫੋਂ ਆਉਣਾ ਆਓ ਮਿਲ ਜੁਲ ਕੇ ਇਬਾਦਤ ਕਰੀਏ ਅਰਜ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਭਾਈ ਹਾਉ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਹੱਕ ਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਜੀਓ ਜੀ ਇੱਕ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਦੀ ਕਾਵਿਸ਼ ਹੈ ਮੇਰੇ ਬੱਚੇ ਔਰ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਕਾਵਿਸ਼ ਜਿਹੜੀ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰਾਂ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਦਮ ਦਮ ਅਲੀ ਦਾ ਜੱਪੋ ਨਾਰਾ ਨਾਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੋਇਆ ਕੁਰਾਨ ਬੰਦ ਸਾਰਾ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਖਤਮੇ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਸਵਾਬ ਹੈ ਸਾਰੇ ਜਹਾਨ ਵਿੱਚ ਡਿੱਠਾ ਨੀ ਕੋਈ ਮੇਰੇ ਹੱਕ ਦੇ ਇਮਾਮ ਜਿਹਾ ਮਿੱਠਾ ਗਾਦੀ ਦਾ ਬਾਬਾ ਪੀਰਾ ਚੋ ਪੀਰ ਏ ਨਵਾਬ ਹੈ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਹਾਂ ਭਾਈ ਜਿਹੜੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਿਹਾ ਇਹ ਨਜ਼ਮ ਮੇਰੇ ਇੱਕ ਬੱਚੇ ਦੀ ਰੌਬੂਤ ਬੱਚੇ ਦੀ ਮਿਹਨਤ ਜਿਸ ਨੂੰ ਕਾਵਿਸ਼ ਹੈ ਜਿਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਅਮਲਨ ਇਸ ਕੈਫੀਅਤ ਤੋਂ ਗੁਜ਼ਰਿਆ ਲੇਕਿਨ ਮੈਂ ਉਹ ਵਾਕਿਆ ਅਗਰ ਵਕਤ ਹੋਵੇ ਤੇ ਤਵੀਲ ਫਿਰ ਵਕਤ ਲੱਗਦਾ ਹੈ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਨੁਕਤਾ ਬਿਆਨ ਕਰਕੇ ਸ਼ੇਰ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਇਸ ਸ਼ੇਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਇੱਕ ਐਸੇ ਅਮੀਰ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਆ ਰਿਹਾ ਜਿਹੜਾ ਦੌਲਤ ਜਾਗੀਰ ਨੂੰ ਇਮਾਰਤ ਸਮਝੀ ਬੈਠਾ ਹੈ ਜਾਗੀਰ ਜ਼ਮੀਨਾਂ ਦੌਲਤ ਅਮੀਰ ਹੁੰਦਾ ਕੌਣ ਹੈ ਇਹ ਕਲਾ ਦਾ ਮੌਜੂ ਹੈ ਵਕਤ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਇਸ ਤੇ ਰੋਸ਼ਨੀ ਪਾਵਾਂ ਲੇਕਿਨ ਉਹ ਅਮੀਰ ਹੈ ਲੇਕਿਨ ਉਸਦਾ ਦਿਲ ਬੁਗਜ਼ੇ ਅਲੀ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਪਿਆ ਇੱਕ ਐਸਾ ਅਮੀਰ ਜਿਹੜਾ ਮੁਨਕਰੇ ਅਲੀ ਹੈ ਇਹ ਮੇਰੇ ਹੀ ਜਜ਼ਬਾਤ ਨਹੀਂ ਜਿਤਨੇ ਰੋਸ਼ਨ ਚਿਹਰੇ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਸਭ ਦੇ ਜਜ਼ਬਾਤ ਦੀ ਤਰਜਮਾਨੀ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਮੈਂ ਉਸ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਬ ਹੋ ਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਬਾਈ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਹੈ ਅਮੀਰੀ ਅਮੀਰੀ ਰੱਖ ਕੋਲ ਹੋਸ਼ ਕਰੇ ਜਾਗੋ ਜਾਗੋ ਹਾਂ ਬਾਈ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਹੈ ਅਮੀਰੀ
ਅਮੀਰੀ ਰੱਖ ਕੋਲ ਹੋਸ਼ ਕਏ ਉਹਦੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ ਹੈ ਅਮੀਰੀ ਅਮੀਰੀ ਰੱਖ ਕੋਲ ਹੋਸ਼ ਕਏ ਤੂੰ ਖਾਕੀ ਦਾ ਪੀਰ ਮੇਰਾ ਨੂਰੀ ਅਲੀ ਹੈ ਅਨਮੋਲ ਹੋਸ਼ ਕਏ ਤੂੰ ਖਾਕੀ ਦਾ ਪੀਰ ਮੇਰਾ ਨੂਰੀ ਅਲੀ ਹੈ ਅਨਮੋਲ ਹੋਸ਼ ਕਏ ਮਨ ਗਿਨ ਅਲੀ ਨੂੰ ਪੀਰ ਸੱਚਾ ਸੱਚੇ ਦਾ ਵਾਦਾ ਹੋਂਦਾ ਨਹੀਂ ਕਦੇ ਵੀ ਕੱਚਾ ਕੱਚੇ ਦਾ ਸੰਗ ਸਾਰੀ ਹਯਾਤੀ ਦਾ ਅਜ਼ਾਬ ਹੈ ਅੱਛਾ ਪਹਿਲੇ ਮੋਮਿਨ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਨਾਰਾ ਲਗਾਉਣ ਵਾਲੇ ਦੀ ਸ਼ਾਨ ਫਿਰ ਉਸੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ ਆਖਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਸਾਹਮਣੇ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਬਾਈ ਜੀ ਜੀ ਉਹ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ ਹਾਂ ਜੀ ਹਾਂ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਣਦਾ ਏ ਹਾਂ ਬਾਈ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦਾ ਕਸੀਦਾ ਅੱਲਾ ਦਾ ਕੁਰਾਨ ਬਣਦਾ ਏ ਉਹਦੇ ਦਰ ਦਾ ਗਦਾ ਗਰ ਜਹਾਂ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰ ਸਲਮਾਨ ਬਣਦਾ ਏ ਉਹਦੇ ਦਰ ਦਾ ਗਦਾ ਗਰ ਜਹਾਂ ਤੇ ਗੁਜ਼ਰ ਸਲਮਾਨ ਬਣਦਾ ਏ ਨਾਰਾ ਅਲੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਲਾਵੇ ਬਹਿਲੋਲ ਵਾਂਗੂ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਜੰਨਤ ਵੰਡਾਵੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਦੇ ਨੌਕਰ ਦਾ ਸ਼ਾਨ ਬੇਹਿਸਾਬ ਹੈ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਔਰ ਇੱਕ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਗੁਰੇਦ ਲੈ ਕੇ ਮੈਂ ਮੈਂਬਰ ਦੇ ਰਿਹਾ ਉਸੇ ਮੁਨਕਰ ਨੂੰ ਹਾਦਮ ਹੋ ਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ ਜਿਸੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ੇਰ ਪੜਿਆ ਦੋ ਇਲਾਮਤਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਸ਼ੇਰ ਪੜ ਰਿਹਾ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਇਲਾਮਤ ਪੜ੍ਹੇ ਲਿਖੇ ਲੋਕ ਮੇਰੇ ਸਾਹਮਣੇ ਮੌਜੂਦ ਹੋ ਅੰਗਰੇਜ਼ੀ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਸਿੰਬਲ ਸਿੰਬਲ ਉਰਦੂ ਜਾਂ ਪੰਜਾਬੀ ਵਕਤੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਅਸੀਂ ਆਖਦੇ ਹਾਂ ਇਲਾਮਤ ਦੋ ਇਲਾਮਤਾਂ ਕਿਹੜੀ ਕਿਹੜੀ ਇੱਕ ਫੁੱਲ ਦੂਸਰਾ ਕੰਡਾ ਫੁੱਲ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਦੁਨੀਆਂ ਭਰ ਦੀਆਂ ਨੇਕੀਆਂ ਨੇਕ ਅਮਾਲ ਕਿਰਦਾਰ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਹੋਵੇ ਸੋਚ ਦੀ ਸ਼ਕਲ 'ਚ ਹੋਵੇ ਉਸਨੂੰ ਮੈਂ ਆਖ ਰਿਹਾ ਫੁੱਲ ਤੇ ਇਸਦੇ ਮੱਦੇ ਮੁਖਾਲਿਫ ਬੁਰਾਈਆਂ ਤੇ ਗੰਦਗੀਆਂ ਦੀ ਇਲਾਮਤ ਹੈ ਕੰਡਾ ਦੋਨੋਂ ਇਲਾਮਤਾਂ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਤੇ ਉਸੇ ਮੁਨਕਰੇ ਅਲੀ ਨੂੰ ਮੁਖਾਤਿਬ ਹੋ ਕੇ ਆਖ ਰਿਹਾ ਹਾਂ ਬਾਈ ਫੁੱਲ ਕੰਡਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਮਿਲਾਵੇਂ ਲਿਖਾਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰ ਪੈ ਗਈ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਬਾਈ ਆਖਰੀ ਸ਼ੇਰ ਦਿਲ ਖੋਲ ਕੇ ਸਮਾਧ ਕਰਨਾ ਹੈ ਹਾਂ ਬਾਈ ਫੁੱਲ ਕੰਡਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਤੂੰ ਮਿਲਾਵੇਂ ਲਿਖਾਂ ਦੀ ਤੈਨੂੰ ਮਾਰ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਸੋਚਾਂ ਦੀ ਬੰਜਰ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਅਜ਼ਾਬਾਂ ਦੀ ਫੁਹਾਰ ਪੈ ਗਈ ਤੇਰੀ ਸੋਚਾਂ ਦੀ ਬੰਜਰ ਜ਼ਮੀਂ ਤੇ ਅਜ਼ਾਬਾਂ ਦੀ ਫੁਹਾਰ ਪੈ ਗਈ ਦੱਸਿਆ ਕੁਰਾਨ ਵਿੱਚ ਅੱਲਾ ਹੇ ਰੱਸੀ ਮੇਰੀ ਹੈਦਰ ਦੀ ਹੁਬ ਵਾਲਾ ਪੱਲਾ ਅਲੀ ਦੀ ਹੁਬ ਜੰਨਤ ਦੇ ਬਾਗ ਦਾ ਗੁਲਾਬ ਹੈ ਬਸ ਬਾਈ ਸਿਰਫ ਇੱਕ ਬੰਦ ਮੈਂ ਵਾਅਦਾ ਕੀਤਾ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਮੈਨੂੰ ਹੌਸਲਾ ਦਿੱਤਾ ਮੈਂ ਨਾ ਪੜ੍ਹ ਚੁੱਕਾ ਸਾਰਾ ਰਸਤਾ ਵਿਰਧ ਕਰਦਾ ਆ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਸਦਕਾ ਮਾਸੂਮਾ ਸਕੀਨਾ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਤੌਫੀਕ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਵੀ ਹੋਰ ਹੁੰਦਾ ਤੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂਕਿ ਮੇਰੀ ਇੱਕ ਜੈਨੂਅਨ ਔਰ ਸ਼ਰਈ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆਈ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬੇਟੇ ਔਰ ਆਪਣੀ ਬੇਗਮ ਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਸੁਬਾਹ ਦੀ ਤਕਲੀਫ਼ ਨਹੀਂ ਜ਼ਾਹਿਰ ਕੀਤੀ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਰੋਕਿਆ ਨਾ ਜਾਏ ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਤੁਹਾਡੇ ਚਿਹਰਿਆਂ ਦੀ ਦਿਆਰ ਵਾਸਤੇ ਹਾਜ਼ਰ ਹੋਇਆ ਲੇਕਿਨ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਸ ਕੈਫੀਅਤ ਵਿੱਚ ਮੁਬਤਲਾ ਮੈਨੂੰ ਫਕੀਰ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਸਵਾਗਤ ਕੀਤਾ ਹੈ ਮੈਂ ਇਸ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਸ਼ੁਕਰੀਆ ਅਦਾ ਨਾ ਕਰਾਂ ਤਾਂ ਮੇਰੇ ਨਜ਼ਦੀਕ ਇਹ ਕੰਮ ਜ਼ਰਫੀ ਹੋ ਸੀ ਪਿਆਰੇ ਦੋਸਤੋ ਜਦੀਦ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਵਾਸਤੇ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਹਰ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਪੈਗਾਮ ਹੈ ਐਸਾ ਜੁਮਲਾ ਨਹੀਂ ਆਖਣਾ ਕਿ ਜਿਸ ਦੇ ਨਤੀਜੇ 'ਚ
میرے مرشد تے مرشد زادیاں دی تدلیل دا پہلو نہیں ہے، انہاں دی تحقیق تو بچو۔ میں ایک جملہ آکھنا، جب تک جتنا تہاڈا احساس بیدار ہے اس دی گہرائی تک رسائی حاصل کرنا۔ میں عرض کر رہا ہوں، رل گئیاں علی دیاں دھیاں، رل گئیاں علی دیاں دھیاں۔ پیارے دوستو، علی دی او دھی رل گئی جیندے کیتے سگا بابا علی ساری زندگی سکدا رہا۔ میری دھی زینب کدی کھل کے میرے نال کلام کرے۔ 18 براواں دی بہن زینب سوائے حسین تے عباس دے اپنے دیگر سکیاں براواں نال بھی انہاں دے خواہش دے مطابق ہم کلام نہیں ہوئی۔ او پیارے دوستو، ایو گل مینوں تے تہانوں قیامت تک رولاندی رہسی کہ علی جیسے بابے نال کھل کے نہ بولن والی نو جد بولنا پیا تے شرابیاں نال بولنا پیا۔ ہر چہرہ غم زدہ ہے۔ ایک میں جملہ آکھے، بہت سونا رسپانس ہے، ایو حق کربلا والے نوں رومن دا۔ ہر چہرہ غم زدہ ہے، ہر اکھ وچ اتھرو ہے۔ ان اتھرو وچ اضافہ کرنے واسطے میں ایک دوڑا پیش کر رہا، ایک وین کر رہا۔ ہاں بھائی، میں پیادا اسلام دے دو ہر دوے ماوا دی، دوے ماوا دیا۔ اوہ گدرا گھنڈے ڈوجی نو گھنڈے وہ نروارن دے دیا رہیا، جڑا موت آئی ہن دوے زخمی وچ قبر دے رو دیا۔ آخری جملے تے ممبر حوالے اپنے بھیر دے کر لے، تھوڑی میری کائنات دی مخدومہ سین آئی ہے یدید دین جستر بارچ، یدید ملون شرابی تک سب تے بیٹھا ہے عصمت دی پلی خاک نشین۔ یدید ایک سوال کیتا ہے، سین میں نے یقین تھوڑے تے بڑے بڑے ظلم ہوئے، بڑے مظالم تو برداشت کیتے۔ یدید آکھ رہے، اگر یہ ظلم پہاڑا تے ہوندے پہاڑ بھی چور چور ہو ہندے۔ میرا اے سوال ہے، مینو یہ فرما، انہ ظلماں جو تیرے نزدیک سب تو وڈا ظلم کیڑا ہے؟ سب تو عظیم ظلم کیڑا ہے؟ سین دا باد اندر ملاؤنا، تینو ساری مدنو میرا نہ احساس ہے نہ ادراک ہے، پر تیرے سوال دے جواب وچ اتنا آکھ دینا ضروری سمجھ نہیں آ۔ باقی ظلم جڑے میرے تے ہوئے ہوتے ایک بات ہے، آج اس ظلم دا تے اندازہ کر کے، تو یدید تے میں زینب، تو یدید تے میں زینب، آج بھرے دربات منو کھڑو کے تیرے نال بولنا پوندا ہے۔ سین دا آواز آندا ہے، آ موت میں دی میں اجڑی کو تیرے نال نہ بولنا پوندا، میری طرز کلامی سنن کی دے میں۔